الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الرحمن الرحیم. قیام اللیل میں پڑھے گئے نویں پارے کے مطالب کا خلاصہ پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. پارے کی پہلی آیت یوں ہے: قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولو كنا كارهين. اس آیت کریمہ میں ایک لفظ استعمال کیا گیا ہے، ملا. عربی میں ملا یم لو کا مطلب ہوتا ہے ٹو فل، بھرنا. اور ملا کا جو اپوزٹ آتا ہے وہ خلا ہے. ملا کہتے ہیں جو بھرا ہوا ہو، اور خلا کہتے ہیں جو خالی ہو. یہاں ملا جماعت کے معنی میں ہے. کون سی جماعت؟ جس جماعت کے افراد کے پاس دولت کی ریل پیل ہو، دولت بھری ہوئی ہو. تو ایسی جماعت کو ملا کہا جاتا ہے، جس جماعت کے تمام افراد کافی پیسے والے ہوں، جن کے ہاں دولت کی ریل پیل ہو، ایسی جماعت کو ملا کہا جاتا ہے. ملا کے مفہوم میں ایک اور بھی چیز داخل ہے. دولت کی ریل پیل تو ہو ہی، ساتھ ساتھ اچھے اچھے پوسٹ پر بھی لوگ ہوں، اقتدار کی بڑی بڑی کرسیوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوں. گویا ملا کی حقیقت میں دولت اور اقتدار دونوں آ گئے. اور یہ دونوں چیزیں، دولت اور اقتدار، دولت اور جاہ، یہ انسان کے اندر بڑائی کی نفسیات پیدا کر دیتی ہیں. اور جب انسان کے اندر بڑائی کی نفسیات پیدا ہو جائے تو پھر وہ حق کو بے وقعت سمجھنے لگتا ہے. آدمی بولتا ہم، میں، یہ ہم اور میں، یہ استکبار اور بڑائی ہی کا ایک مظہر ہے. اب آیت کریمہ کو دیکھیے. قال الملأ الذين استكبروا، کہا اس جماعت نے، جس جماعت نے تکبر کیا، بڑے بنے. گویا دولت اور اقتدار کی نفسیات نے ان کا دماغ خراب کر دیا.
اور یہ حق کو بے وقعت سمجھنے لگے، گویا دولت اور یہ اقتدار یہ استکبار کا سبب ہے، تکبر کا سبب ہے۔ کیا کہا انہوں نے تکبر میں آ کر؟ کہا کہ اے شعیب، وقت کے نبی سے، کہ تیرے سامنے دو ہی باتیں ہیں، دونوں باتوں میں سے ایک بات بالکل لابدی اور ناگزیر ہے، یا تو ہماری ملت میں واپس آ جا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، ورنہ ہم تجھ کو اپنے ملک سے نکال باہر کریں گے۔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا۔ دو باتوں میں سے ایک بات تو ناگزیر ہے، یا تو تم اپنی ملت سے روگردانی کر لو، توحید کو چھوڑ کر کے شرک کو اختیار کر لو، اگر ایسا نہیں کرتے، ہماری ملت میں نہیں آتے، تو ہم اپنی بستی سے تمہیں نکال باہر کریں گے۔ ان کی اس بات سے، ان کے اس قول سے کیا معلوم ہوا؟ کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ لوگوں کو جبرن اپنے دین میں داخل کر لیں، گویا کہ مشرکین کی نفسیات یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کا دھرم، لوگوں کا دین جبرن بدل دو۔ اسلام کا مزاج بالکل اس کے خلاف ہے، وہ جبرن کسی کو دین بدلنے کے لیے نہیں کہتا، کسی کو دین بدلنے پر مجبور نہیں کرتا۔ میں نے بتایا تھا کہ ایمان کا، دین کا، مذہب کا تعلق دل سے ہوتا ہے، بدن کو تو تلوار سے مفتوح کیا جا سکتا ہے، مگر دل کو کون سی تلوار مفتوح کرے گی؟ دل تو دلیل سے مانا کرتے ہیں، دل تلوار کے سامنے مفتوح نہیں ہوتے۔ ایک بات اور معلوم ہوئی کہ کوئی شخص اپنے مذہب کو، اپنے دین کو، اپنے دھرم کو باطل سمجھتا ہے، کہ اس دین کے اندر کچھ نہیں ہے، اس مذہب کے اندر کچھ نہیں ہے، یہ مذہب باطل ہے، اور وہ اپنے اس دھرم سے، اپنے اس مذہب سے، اپنے اس دین سے وابستہ رہنا نہیں چاہتا، بلکہ دوسرا دین اختیار کرنا چاہتا ہے، تو کیا اس کو تبدیل مذہب سے روکا جائے گا کہ نہیں؟ چاہے تیرا مذہب باطل ہی کیوں نہ ہو، تو اسی سے وابستہ رہے، اپنے دین کو تبدیل مت کرنا۔ اگر ایسا ہے تو پھر انسان کے ضمیر کی آزادی کہاں رہ گئی جو انسان کا فطری حق ہے؟ پہلی بات تو یہ، اگر اسے دوسرے مذہب میں جانے سے روک دیا جائے جبکہ وہ اپنے دین کو، اپنے مذہب کو باطل سمجھتا ہے، تو پھر ضمیر کی آزادی کا کیا مطلب ہے؟ ضمیر کی آزادی کہاں رہ گئی جو انسان کا فطری حق ہے؟ یہ فطری حق صرف اسلام دیتا ہے۔ فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ وَمِنْهُمْ مَنْ كَفَرَ، جو آدمی چاہے ایمان لائے، جو آدمی چاہے کفر کرے، ضمیر کی آزادی تو اسلام دیتا ہے۔ اگر کوئی مذہب جبرن کسی کو اپنے مذہب کے ساتھ وابستہ رہنے کے لیے کہے، تو سمجھو وہ مذہب درست نہیں ہے، کیونکہ وہ مذہب انسان کے ضمیر کی آزادی کو متاثر کر رہا ہے،
انسان کا جو فطری حق ہے اس فطری حق سے اسے محروم کر رہا ہے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ انسان کو کسی موقف کے اوپر جمے رہنے کے لیے مجبور کرنا اس کے اوپر جبر کرنا یہ عقل کی ترازو میں کیا وزن رکھتا ہے؟ کوئی وزن نہیں رکھتا. آگے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہی بڑے لوگ, یہ کرسیوں والے, یہ اقتدار والے, یہ دولت والے کہنے لگے لئن اتبعتم شعیبا انکم اذا لخاسرون, اگر تم شعیب کی بات مان لو گے, اس نبی کے کہنے پر چلنے لگو گے تو گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. اور آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ناپ تول میں کمی کرنے کے خطرناک مرض میں مبتلا تھی. شرک کے ساتھ ساتھ یہ خطرناک مرض بھی ان کے اندر پایا جاتا تھا, اور حضرت شعیب علیہ السلام منع کرتے تھے کہ اگر پیسہ پورا لے رہے ہو تو تول اور ناپ پورا دو, یہ تو ظلم ہے کہ پیسہ پورا لو تول اور ناپ کم دو. تو یہ بڑے لوگ کہنے لگے لئن اتبعتم شعیبا انکم اذا لخاسرون, دیکھو اگر تم شعیب کی بات مان لو گے علیہ الصلوۃ والتسلیم تو گھاٹا ہونے ہی والا ہے تمہارا, تم فائدے میں نہیں رہو گے, گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. ان کا یہ قول بتا رہا ہے کہ ہمیشہ سے دنیا پرستوں کا, ہوس پرستوں کا, زر پرستوں کا یہ خیال رہا ہے کہ اگر اخلاق اور دیانت کے تقاضوں کو برتا گیا, اخلاق اور دیانت کے اصولوں کی پابندی کی گئی, تو ہمیں گھاٹا اٹھانا پڑے گا, اس لیے کہ تجارت بغیر دروغ گوئی کے, بغیر فریب کے, بغیر دھوکے کے, بغیر جھوٹ کے چل نہیں سکتی. تجارت کو اگر فروغ دینا ہے تو جھوٹ بولو, تجارت کو اگر فروغ دینا ہے تو دھوکہ دو. راست بازی سے, نیکوکاری سے کسی شخص کی تجارت پھلنے پھولنے والی نہیں ہے. اور آج دیکھیے زر پرستوں اور دولت پرستوں کا یہی اصول ہے, یہی ضابطہ ہے, یہ ضابطہ, یہ اصول اور یہ نفسیات کچھ نئے نہیں بلکہ ہزاروں سال پرانے. کہ اگر تجارت میں سچائی برتو گے تو گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے, تجارت کو فروغ کم ملے گا جب جھوٹ بولو گے, دھوکہ دو گے, پیسہ پورا لے گا. اس کی اجازت ہے, لیکن بھائی پاس پڑوس اور رشتے دار اور اقربا کو بھی تو دیکھ لو آگے کہ وہ پریشان حال. ایک بڑی عجیب و غریب بات کہی جا رہی ہے, آیت کریمہ ہے وما ارسلنا فی قرية من نبی الا اخذنا اہلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مکان السیئة الحسنة. بتایا گیا کہ جب کوئی قوم مجموعی طور پر اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں
کی باتوں کو رد کر دیتی ہے، ہدایت کی باتوں کو مانتی نہیں، تو ایسی قوم کے اوپر اللہ تبارک و تعالی ہلکے پھلکے عذابات پہلے نازل فرماتا ہے، جیسے سیلاب، یہ ہلکا پھلکا عذاب ہے، قحط سالی ہلکا پھلکا عذاب ہے، مہنگائی اسکائی راکٹ ہو جائے، بہت بڑھ جائے، یہ ہلکے پھلکے عذابات ہیں۔ جب کوئی قوم مجموعی طور پر پیغمبروں کی ہدایت سے انکار کر دے تو اس کے اوپر پہلے چھوٹے چھوٹے عذابات آتے ہیں، چھوٹے چھوٹے عذابات، جیسے مہنگائی کا بہت بڑھ جانا، جگہ جگہ فساد کا ہونا، قحط سالی ہونا، سیلاب کا آنا، جس کو باسا اور ذرہ سے تعبیر کیا گیا ہے۔ وما ارسلنا فی قرية من نبی الا اخذنا اہلھا بالباساء والضراء، چھوٹے چھوٹے عذابات آتے ہیں ان کے اوپر، ان چھوٹے چھوٹے عذابات کے نزول کے بعد جب قوم کوئی اثر نہیں لیتی اور اپنی روش نہیں بدلتی تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر ایک اور طریقے کی آزمائش کرتا ہے، انہیں ایک اور امتحان میں مبتلا کرتا ہے، وہ امتحان ہے اس قوم کو خوشحالی میں مبتلا کر دیا جاتا ہے۔ ثم بدلنا مکان السیئۃ الحسنۃ، پہلے برے حال میں تھے، اب اس بری حالت کو اچھی حالت سے بدل دیا جاتا ہے، اچھی اچھی نوکریوں میں لوگ چلے جاتے ہیں، اچھی اچھی پوسٹوں کے اوپر پہنچ جاتے ہیں، دکان بہت اچھی چلنے لگتی ہے، زمینیں، باغات، پھل پھول، غلہ بہت زیادہ اگانے لگتے ہیں، یعنی قوم پوری طرح خوشحال ہو جاتی ہے، مادی ترقی اور افرادی قوت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، پھر کہنے لگتے ہیں ارے ہم لوگ تو اس سے پہلے بڑی بری حالت میں تھے، قحط سالی ہو رہی تھی، سیلاب آ رہے تھے، جگہ جگہ دنگے فساد ہو رہے تھے، جس سے ہماری جانوں کو خطرہ تھا، ہمارے مالوں کو خطرہ تھا، لیکن ہم میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، دیکھو اب کیسی وہ بری حالت اچھی حالت میں تبدیل ہو گئی ہے، اس کا مطلب وہ عذاب نہیں تھا، بلکہ ایسے عذابات، ایسی چیزیں، یہ تو ہمارے آبا و اجداد کے اوپر بھی آتے رہتے تھے، یہ تو انقلابات ہیں زمانے کے، ایسا تو ہوتا رہتا ہے، کبھی خوشی کبھی غم، ایسا ہوتا رہتا ہے، تو ہمارے آبا و اجداد کے اوپر اس طریقے کی جو بلائیں آئیں، جو مصیبتیں آئیں، یہ مصیبتیں یہ زمانے کے انقلابات تھے، کبھی آدمی خوشحالی میں رہتا ہے، کبھی بدحالی میں رہتا ہے، اور ان عذابات کی یہ تاویل کر کے اپنے میں خوب مگن ہو جاتے ہیں، اچانک فاخذناہم بغتتن، اچانک ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں اور صفحہ ہستی سے ان کو حرف غلط کی طرح مٹا دیتے ہیں، تو جب چھوٹی چھوٹی مصیبتیں آئیں تو سمجھو یہ بھی اللہ تبارک و تعالی کی آزمائش ہے، ہم کو چاہیے کہ اپنی روش بدل لیں، اور جب اللہ بدحالی کے بعد مادی ترقی، خوشحالی اور افرادی قوت عطا کرے تو بھی سمجھو کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے، اگر ہمارے اندر کوئی غلطی ہے، ہم کسی گناہ کے اندر مبتلا ہیں، تو ہم کو اس گناہ سے توبہ کر لینی چاہیے، اپنی روش بدل لینی چاہیے، اس لیے کہ یہ خوشحالی بھی ایک طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آزمائش ہے بندوں کے لیے، ایک طریقے کا امتحان ہے بندوں کے لیے، اگر ہم اپنی حالت کو تبدیل نہیں کرتے تو اچانک اللہ کا عذاب آ کر کے ہمیں صفحہ ہستی سے
حرف غلط کی طرح مٹا دے گا. ایک نقطہ اور معلوم ہوا کہ یہ جو آدابات آتے ہیں نا, اس میں اچھے لوگ بھی لپیٹ میں آ جاتے ہیں اور برے لوگ تو لپیٹ میں آتے ہی ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ جب عذاب ہے تو یہ برے لوگوں پر آنا چاہیے, یہ اچھے لوگ اس کی لپیٹ میں کیوں آ جاتے ہیں؟ ذرا اس پوائنٹ پر اس زاویے سے بھی غور کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کا جواب دیا ہے کہ عذاب آیا, اس میں اللہ کے نافرمانوں کو بھی دکانیں جل گئیں, اللہ کے فرما بردانوں کو بھی دکانیں متاثر ہو گئیں, اللہ کے نافرمانوں کو بھی کھیت تباہ و برباد ہو گئے اور اللہ کے فرما برداروں کے کھیت بھی تباہ و برباد ہو گئے. عذاب آیا تو عذاب نے فرما برداروں اور نافرمانوں دونوں کے ساتھ یکساں سلوک کیا, ایسا کیوں ہے؟ کہتے بظاہر ایسا تو لگتا ہے کہ دونوں عذاب کی لپیٹ میں آئے, لیکن نتیجے کے اعتبار سے اللہ کے فرما برداروں کا معاملہ اور اللہ کے نافرمانوں کا معاملہ مختلف ہو جاتا ہے. اللہ فرما رہا لعلہم یذرعون, جب یہ عذاب آتا ہے تو جو اللہ کے فرما بردار ہوتے ہیں وہ گری وزاری کرنے لگتے ہیں, رونے گڑ گڑانے لگتے ہیں, کہنے لگتے ہیں اللہ لگتا ہے ہم سے کوئی بھاری غلطی ہو گئی ہے جس کی وجہ سے یہ عذاب دوسروں پر بھی آیا اور اس عذاب کی لپیٹ میں ہم بھی آ گئے. اے اللہ ہم ان کوتاہیوں سے, ان سستیوں سے, ان کاہلیوں سے اور ان خطاؤں سے معافی چاہتے ہیں. تو دیکھو عذاب آنے کے بعد نتیجہ مختلف ہوا, اللہ کے فرما برداروں کے دلوں میں تضرر پیدا ہوا, اپنے گناہوں سے انہوں نے توبہ کرنی شروع کر دی, یہ ان کے لیے فائدے مند ہوا, اور اللہ کے جو نافرمان تھے اگر انہوں نے اپنی روش سے کنارہ کشی اختیار کر لی, اپنی روش سے ہٹ گئے تب تو ان کے حق میں بہتر, اور اگر اسی روش پر جمے رہے جو رفتار بے ڈھنگی پہلے تھی اسی بے ڈھنگی رفتار پر اب بھی جمے رہے تو کم سے کم اللہ تبارک و تعالی کی حجت ان کے اوپر تام ہو جاتی ہے, اور پھر جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اللہ کے عذاب کی پکڑ سے ان کو کوئی نہیں بچا سکتا. تو آپ دیکھتے ہیں کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اللہ کے فرما برداروں نافرمانوں دونوں کو یکساں طور پر متاثر کرتا ہے, لیکن نتیجے کے اعتبار سے دونوں کے معاملے مختلف ہو جاتے ہیں, ایک کا بھلا ہو جاتا ہے اور ایک کا برا ہو جاتا ہے. عذاب آنے کے بعد اللہ کے جو فرما بردار ہوتے ہیں ان کے دلوں میں تضرر پیدا ہو جاتا ہے, اپنی کوتاہیوں کی اللہ سے معافی مانگنے لگتے ہیں. یہ کتنا بڑا فائدہ ہوتا ہے مومنوں کا, اور اللہ کے نافرمانوں کے اوپر اتمام حجت ہو جاتا ہے کہ ہم نے تمہیں چونکانے کے لیے عذابات بھیجے تھے, نہیں سدھرے تم, اب تم کو زمین سے نیست و نابود کر دیا جائے گا. اس کے بعد بتایا گیا کہ اصل چیز روپیہ پیسہ نہیں ہے, اصل چیز برکت ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِن كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اگر یہ ایمان والے, یہ تقوی والے ہو جائیں, اس بستی میں موجود بستی والے ایمان والے ہو جائیں اور تقوی والے ہو جائیں تو ان کے تقوی اور ایمان کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر
زمین اور آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دے گا. برکت نہیں برکتوں, برکات جو برکت کی جمع ہے, برکات من السماء والارض, زمین سے اور آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دے گا. تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ پیسہ اصل نہیں ہے. کسی کے پاس کروڑوں روپیہ ہو لیکن اللہ اسے استعمال کی توفیق نہ دے تو ان کروڑوں روپے کا کیا فائدہ ہے. لیکن اگر اللہ کسی کو 10 روپیہ دے, قلیل مقدار میں پونجی دے, پیسہ دے, لیکن اس کے اندر برکت پیدا کر دے, تو یہ اصل ہے. اصل روپیہ پیسہ نہیں ہے, اصل چیز ہے روپیہ پیسہ کے اندر برکت. اولاد زیادہ ہونا یہ اصل نہیں ہے بلکہ اولاد کے اندر برکت ہو. برکت کیا ہے؟ اولاد نیک ہو. برکت کسے کہتے ہیں؟ برکت کی حقیقت میں دو باتیں داخل ہیں, ایک تو بڑھوتری اور دوسرے دوام. مسلسل بڑھوتری, دو چیزیں ہو گئیں, ایک ہے نعمت میں اضافہ اور دوسرا مفہوم یہ اضافہ مسلسل ہو. اسی وجہ سے ہم کیا دعا مانگتے ہیں ہر نماز میں, درود شریف میں, درود شریف میں پہلے اللہم صلی ہے اور دوسرے میں اللہم بارک ہے. اے اللہ برکت دے, کس کو؟ آل محمد کو برکت دے, جیسے تو نے آل ابراہیم کے اوپر برکتیں نازل فرمائی تھی. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ آل محمد اور محمد پر برکتیں نازل فرما, یعنی نعمتوں میں اضافہ کر, نعمتوں میں اضافہ کر اور یہ اضافہ مسلسل کرتا جا, قیامت تک اس کے اندر اضافہ ہوتا رہے. تو برکت کے اندر ایک تو بڑھوتری اضافہ داخل ہے, دوسرے اس کے اندر استقلال استمرار اور دوام داخل ہے. اس لیے کہ عربی کا محاورہ ہے, جملہ ہے عربی کا, برکل بعیر, اونٹ بیٹھ گیا. اب بتائیے اونٹ جب بیٹھ جائے تو بیٹھنا یہ استقرار ہے, استقرار کی دلیل ہے. گویا برکہ اونٹ کے بیٹھنے کو بولتے ہیں, اسی برکہ سے یہ لفظ برکت آیا ہے. تو ایک تو برکت کا مطلب ہوتا ہے اضافہ, جو نعمت دی گئی اس کے اندر اضافہ, اور دوسرے یہ اضافہ مسلسل ہوتا رہے. تو آپ جب کسی کو برکت کی دعا دیتے کہ اے اللہ تیرے مال میں برکت دے, اے اللہ تیری اولاد میں برکت دے, تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اے اللہ یہ جو مال کی نعمت تو نے دی ہے اس نعمت کو بڑھا, اور بڑھا ہی نہ بلکہ مسلسل بڑھاتا رہے. یہ دو چیزیں ہیں برکت, یہ ہے برکت کا مفہوم. تو دو باتیں معلوم ہوئی, ایک تو روپیہ پیسہ اصل نہیں ہے, اولاد اصل نہیں, برکت اصل ہے. اور برکت کسے کہتے ہیں؟ نعمت میں اضافہ نیز مسلسل اضافہ. تو اور برکت کب حاصل ہوگی؟ دو اسباب ہیں اس کے, ایک تو ایمان, دوسرے تقوی. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. یا برکت کی تفسیر یوں کر لو کہ کم مادی وسائل میں, کم مادی وسائل میں, کم مادی ذرائع, مادی ذرائع کم ہوں, کم مادی ذرائع سے چیز حاصل ہو اور آدمی کا دل اس کے اوپر مطمئن ہو جائے. اگر اسے 1,000 روپیہ مل گیا اور اس کا دل مطمئن ہو گیا تو بولو یہ بہتر ہے, یا ایک آدمی کو 1 کروڑ روپیہ مل گیا اسے رات میں سونے کے لیے نیند کی گولیاں لینے پڑے وہ بہتر ہے؟ تو اصل چیز ہے دل کا مطمئن ہو جانا, یہ بھی برکت کی حقیقت میں داخل ہے. نعمت میں اضافہ
مسلسل اضافہ، نیز قلب میں اطمینان، یہ تین باتیں برکت کی حقیقت میں داخل ہیں. اور یہ دونوں کب حاصل ہوں گے؟ ایمان اور تقویٰ کی بنیاد پر. آگے فرمایا گیا کہ اللہ کا جو عذاب آتا ہے تو ایسے وقت میں آتا ہے جو غفلت کا وقت ہوتا ہے، کسی کو سنبھلنے کا موقع نہیں دیا جاتا. افامین اہل القرا ان یاتیہم باسنا بیاتم وہم نائمون. آگے فرمایا گیا افامین اہل القرا ان یاتیہم باسنا وہم یلعبون، یعنی سونے کا ٹائم غفلت کا ٹائم ہوتا ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے آیت الکرسی کے اندر ارشاد فرمایا کہ مجھے نہ تو نیند آتی ہے نہ مجھے اونگ آتی ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اللہ کو نہ تو اونگ آتی ہے، اس لیے کہ اونگ غفلت کی ابتدا ہے اور آدمی سو جائے نوم یا غفلت کی انتہا ہے. اللہ تبارک و تعالی غفلت کی ابتدا سے بھی پاک ہے اور غفلت کی انتہا سے بھی پاک ہے. تو نوم یہ غفلت کی انتہا ہے، آدمی سو جاتا ہے، کیا ہو رہا ہے معلوم نہیں، وہ تو مردے کی طرح پڑا ہوا ہے. تو جب آدمی سویا رہتا ہے تب اللہ کا عذاب آتا ہے، بتائیے سنبھلنے کا موقع ملتا ہے اس کو؟ تو نیند کی حالت میں آتا ہے، سخت غفلت کی حالت میں آتا ہے عذاب اور بچنے کا اسے موقع نہیں دیا جاتا. اور دوسرے یا تو دن میں جب آتا ہے، یہ تو رات میں آئے تو سوئے رہتے ہیں، وہ بھی غفلت کا وقت ہوتا ہے. اور اگر دن کے اندر آئے تو کھیل میں مشغول رہتے ہیں، کوئی کرکٹ کھیل رہا ہے، کوئی والی بال کھیل رہا ہے، کوئی کیرم کھیل رہا ہے، کوئی جوا کھیل رہا ہے، کھیل رہے ہیں. کھیل کے وقت آتا ہے اور کھیل میں بھی آدمی غفلت میں مبتلا ہو جاتا ہے اور یہ بھی غفلت کا وقت ہوتا ہے. ایسے وقت میں بھی جب دن کے اندر عذاب آتا ہے تو سنبھلنے کا موقع نہیں دیا جاتا، کوئی آدمی بچ نہیں پاتا، پوری پوری بستی تباہ ہو جاتی ہے، ایک آدمی زندہ نہیں بچتا. اس کے بعد ایک اصول بتایا جا رہا، بہت پیارا اصول ہے، کذالک یتبع اللہ علی قلوب الکافرین، ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی انکار کرنے والے کافروں کے قلوب کے اوپر مہر لگا دیتا ہے. طبع معنی مہر، کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ کی ایک سنت جاریہ ہے، یہ قانون فطرت ہے اللہ کا، کہ جب کوئی قوم ہدایت قبول نہیں کرتی اور اپنے آپ کو بھلاوے میں رکھتی ہے تو ایسی قوم کے دلوں کے اوپر مہر لگا دیا جاتا ہے. جیسے کوئی شخص اگر اپنی آنکھیں بند کر لے تو آفتاب عالم تاب کی کوئی کرن اس کی آنکھوں تک نہیں پہنچ سکتی. ظاہر ہے جو آدمی اپنی آنکھیں بند کر لے اسے کیا معلوم کہ سورج چمک رہا ہے، اس کی یہ حرکت آنکھوں کا بند کر لینا اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ آفتاب کی کوئی کرن اس کی آنکھوں تک نہیں پہنچ سکتی. ایسے ہی ہدایت بھی ایک روشنی ہے، اگر آدمی اپنے دل کی آنکھوں کو بند کر لے تو اللہ کا قانون یہ ہے کہ ہدایت کی روشنی کی کوئی کرن، ہدایت کی کوئی کرن اس کے قلب تک نہیں پہنچ سکتی. جیسے کوئی آدمی اپنی آنکھوں کو بند کر لے تو آفتاب عالم تاب کی کوئی کرن اس کے قلب تک، اس کی آنکھ تک نہیں پہنچ سکتی. یہ اللہ کا اصول ہے، قانون فطرت ہے. اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی جانب سے آئے ہوئے جادوگروں کا مقابلہ ذکر کیا جا رہا ہے. جادوگر آتے ہیں، ایک میقات معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت پر یہ مقابلہ ہوگا، جگہ بتا دی جاتی ہے اس جگہ پر مقابلہ ہوگا. کیسے ہوگا؟ ایک طرف موسیٰ رہیں گے علیہ الصلوۃ والتسلیم، دوسری طرف دور دور سے آئے ہوئے فرعون کی حکومت
کے جادوگر رہیں گے. جادوگر آ گئے, موسیٰ علیہ السلام میدان میں آ گئے. جادوگر پہلے فرعون کے پاس آتے ہیں. عالم پناہ ایک بات کہنی ہے, بولے بولو. ان لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین, اگر ہم موسیٰ کے اوپر غالب آ گئے تو پیسے ویسے ملیں گے. دیکھو پیسے کی بات کر رہے ہیں, پیسے ویسے ملیں گے. ارے کہا پیسوں کی بات کرتے ہو, مقرب بنا دیے جاؤ گے, لمن المقربین, تمہیں دربار کا خاص آدمی بنا لیا جائے گا. یہ تمہاری فتح نہیں, پوری حکومت کی فتح ہے, معمولی بات نہیں ہے. تو آئے تو پہلے پیسوں کی بات کرنے لگے. اب موسیٰ کے سامنے آئے, یہ تو فرعون سے بات ہوئی جادوگروں, اب جادوگروں کی بات حضرت موسیٰ سے ہو رہی ہے. کہا کہ پہلے ہم ڈالیں کہ تو ڈالتا ہے, ہم اپنا کرتب دکھائیں, ہم اپنا جادو پیش کریں یا تو اپنے کرتب دکھائے گا. حضرت موسیٰ نے کہا قال الخو, پہل تم ہی کرو, تم ہی ڈالو, کیا ڈالنا ہے تم کو. انہوں نے اپنی اپنی رسیاں ڈالنی شروع کی, اور رسیاں جیسے ہی زمین کے اوپر گریں, موسیٰ علیہ السلام کو ایسا لگا یخیلو الیہ, اور جتنے بیٹھنے والے لوگ تھے سب کو ایسا لگا جیسے رسیاں سانپ بن کر کے حضرت موسیٰ کی طرف بڑھ رہی ہیں. حضرت موسیٰ گھبرا گئے, اس لیے کہ ان کو بھی دکھ رہا تھا کہ یہ سانپ میری طرف آ رہے ہیں, کہیں مجھے نقصان نہ پہنچائیں, ڈر گئے ہو. فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِي خِيفَةً مُوسَى, سورہ طٰہٰ کے اندر یہ جملہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے دل میں ڈر گئے, ارے ارے تو سب سانپ آ رہے ہیں, مجھے نقصان پہنچانے کے لیے میرے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں ہے, ایک ڈنڈا ہے. ڈنڈا جانو, ڈنڈا بتاؤ اس کی حقیقت تھوڑا ڈیپ میں اتر کے, ڈیپ میں اترتا ہوں. ڈنڈا جو ہاتھ میں رہتا ہے ڈیپ میں کیسے اترتے معلوم ہے, ایسے اترتا ہوں میں ڈیپ میں. بہترین رہبر ہے, نہ اس کے آنکھ ہے, اندھا ہے ڈنڈا, ڈنڈا اندھا ہے, آنکھیں نہیں ہیں, ہاتھ نہیں ہے, پیر نہیں ہے, جان نہیں ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اسی ڈنڈے کو اندھے کا رہبر بنا دیتا ہے. یہ ہے لاٹھی. رہبر ہے اس کی اللہ تعالیٰ, اس بے جان کو, بے آنکھوں والی شے کو, غیر جاندار شے کو انسان کا رہبر بنا دیتا ہے. یہ اس کی رہنمائی کرتا ہے ڈنڈا. یہاں دیکھو نشیب ہے, یہاں فراز ہے, داہنی طرف مڑ جاؤ, بائیں طرف مڑ جاؤ. ڈنڈے کو اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کا رہبر بنا دیتا ہے. اب یہاں, اب اس ڈنڈے کا کرشمہ دیکھو, جو کبھی انسان کا رہبر بن جاتا ہے اللہ اس کو رہبر بنا دیتا ہے انسان کا. یہاں فرمایا گیا دیکھتا کیا ہے, ڈال تیرے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے. حکم ہو گیا اوپر سے, فالقا موسیٰ عصاہ فإذا هي ثعبان مبین. جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین کے اوپر ڈالی, بہت بڑا ازدہا بن گیا. اب یہ تو چھوٹے چھوٹے سانپ آ رہے ہیں نا, یہ بڑا سانپ, اور اس سانپ نے سارے سانپوں کو نگلنا شروع کر دیا. کسی سانپ کا پتا نہیں رہا, تھوڑی دیر میں سارے سانپ میدان سے غائب. سب کو یہ بڑا ازدہا, جس کو ثعبان کہتے ہیں عربی میں, نگل گیا. تعلیم کیا دی گئی ہے مسلمانوں کو, کہتے ہیں ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں, ہمارے پاس مادی ذرائع نہیں ہیں, یہ سامان تیار کرو, وہ سامان تیار کرو. نہ, اگر تم اللہ تبارک و تعالی سے اپنا رابطہ قائم کر لو تو یہاں لاٹھی ہی شکست دینے کے لیے کافی ہے, ڈنڈا ہی شکست دینے کے لیے کافی ہے. تم اللہ والے تو بن جاؤ.
لوہے کا ٹکڑا دیکھا آپ نے, لوہے کا ٹکڑا جس کو ہم ہیٹر بولتے ہیں, ہیٹر گرم کرنے والا, پانی کو گرم کرنے والا. بازار سے لاؤ ہیٹر کو, ایک بچے کو دے دو ہاتھ میں پکڑ لے گا. لیکن اگر اسی لوہے کے ٹکڑے کو ذرا کرنٹ کے ساتھ مربوط کر دو, ساکٹ میں لگا دو, تو بچہ تو کیا ہاتھی بھی اس کے قریب جانے کی ہمت نہیں کرے گا. کیوں؟ وہی لوہے کا ٹکڑا جو بچہ ہاتھ میں لے کر کھیل رہا تھا, کھیل سکتا تھا, اب اس کے قریب ہاتھی کیوں نہیں جا سکتا؟ اس وجہ سے کہ اب اس لوہے کا تعلق کرنٹ سے ہو گیا ہے. ایسے ہی وہ ڈنڈا ایک معمولی ڈنڈا تھا جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بکریوں کے لیے پتے وغیرہ جھاڑا کرتے تھے, چھوٹے موٹے اور کام لے لیا کرتے تھے, لیکن اللہ تبارک و تعالی سے ان کا ربط ہوا تو اللہ تعالی نے اس سوٹے کو, اس لاٹھی کو اسدا بنا دیا جو جادوگروں کے سارے تام جھام کو نکل گیا. یہ منظر جادوگروں نے دیکھا. اب دیکھیے ایک ہی معجزہ دیکھا ہے جادوگروں نے, سب کے سب سجدے میں گر گئے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ, لینے کے دینے پڑ گئے. یہاں جن کو بلایا گیا تھا مدد کے لیے وہی مصیبت بن گئے فرعون کے لیے, فرعونی حکومت کے لیے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ, ہم رب العالمین پر ایمان لے آئے. ایک ہی معجزہ دیکھا, اس لیے کہ ان کو معلوم تھا ہم لوگوں نے جو چھوڑا ہے یہ لکڑیاں اور یہ رسیاں, یہ حقیقت میں سانپ نہیں بنی ہے, وہ تو ایسے ہی پڑی ہوئی ہیں, لکڑی ویسے ہی پڑی ہوئی ہے, لاٹھی ویسے ہی پڑی ہوئی ہے. لاٹھی سانپ نہیں بنی, ڈنڈے سانپ نہیں بنے, رسیاں سانپ نہیں بنی, بلکہ لوگوں کی آنکھوں کو مسحور کر دیا گیا تھا. لوگوں کی آنکھوں کو اور دماغ کو ایسا لگ رہا تھا کہ یہ رسیاں نہیں بلکہ سانپ ہیں, یہ لکڑیاں نہیں بلکہ سانپ ہیں. لیکن یہاں یہ لاٹھی موسیٰ علیہ السلام کی حقیقت میں اژدہا بن گئی تھی. انہوں نے دیکھا کہ ہم نے جو پیش کیا وہ جھوٹ ہے اور موسیٰ نے جو پیش کیا وہ سچ ہے, وہ حقیقت ہے. اتنا تو پہچاننے کا شعور تھا ان کے اندر, فوراً ایمان لے آئے. فرعون نے دیکھا ہے تو معاملہ الٹا ہو گیا ہے, کہا کہ جانتے ہو موسیٰ سے مل گئے ہو, ہمیں معلوم تھا مل جاؤ گے تم, اب تمہیں بڑی خوفناک سزا دوں گا, ایک ہاتھ کاٹوں گا اس کے خلاف, دایاں ہاتھ کاٹوں گا تو بایاں پیر کاٹ لوں گا, بایاں ہاتھ کاٹوں گا تو دایاں پیر کاٹ لوں گا, اور تم کو کھجور کے درختوں کے اوپر سولی دے دوں گا. سامنے ٹارچر کا بھی خیال ہے, کتنا خطرناک ٹارچر ہے, اس سے زیادہ خطرناک ٹارچر کیا ہو سکتا ہے, ہاتھ کاٹ دیے جائیں, پیر کاٹ دیے جائیں, اور پھر اس کے بعد سولی دے دی جائے. جسمانی تعذیبوں کا خیال بھی ان کے سامنے ہے اور اسی طریقے سے موت بھی سامنے مڈلا رہی ہے, لیکن انہوں نے کہا اب ہم نے جو دین قبول کر لیا ہے اب اس دین سے ہم پھرنے والے نہیں, توحید جو ہم نے اختیار کر لیا توحید سے ہم روگردانی کرنے والے نہیں, چاہے جو بھی تو کر گزرے ہم موت کو گلے لگانے کے لیے تیار, ہر قسم کا ٹارچر سہنے کے لیے تیار, تجھے جو کرنا ہو کر لے. آئے تھے تو مال کی فکر تھی, آئے تھے تو مال کی فکر تھی, اور جب توحید آ گئی دل کے اندر تو اب مال و زر تو درکنار, جان کی بھی پرواہ نہیں رہی. نتیجہ کیا نکلا؟ اگر انسان کے دل میں توحید اور ایمان ہے تو دنیا میں اس سے عظیم شے کوئی نہیں, اور اگر کوئی شخص ایسا ہو جس کا دل ایمان اور توحید سے خالی ہو اس سے نیچی اور غلیظ چیز دنیا کے اندر کوئی نہیں. یہ نتیجہ نکلا, اگر انسان کے دل میں توحید آ جائے تو اس انسان سے بلند چیز کوئی نہیں, اور جس شخص کا دل ایمان اور توحید سے خالی ہو اس سے غلیظ اور اس سے پست
چیز دنیا کے اندر نہیں. اب ہمیں آج جادو کے اوپر بحث کرنا چاہ رہے ہیں. جادو کیا ہوتا ہے؟ جادو کب سے ہے؟ سورہ زاریات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ دنیا میں جتنے بھی رسول آئے ان کی قوم نے ان سے یہ کہا قالوا ساحر او مجنون, یہ تو جادوگر ہے یا پاگل ہے. جتنے بھی رسول آئے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب سے یہ دنیا بنی ہے, حضرت آدم اس زمین تو اوپر آئے ہیں, ساتھ میں شیطان آیا ہے, تب سے جادو دنیا میں موجود ہے. یہ جادو کی تاریخ ہے. جادو کب سے ہے؟ جادو کی ہسٹری ہے, جو ہسٹری قرآن نے سورہ زاریات کے اندر بیان کی ہے. ما آتا من قبلہم من رسول اللہ قالوا ساحر او مجنون. سورہ زاریات کی آیت ہے کہ جب بھی کوئی رسول دنیا میں آیا تو اس رسول کی قوم نے یہ کہا کہ یہ جادوگر ہے. اس کا مطلب جب سے رسالت کا اور نبوت کا سلسلہ زمین پر جاری ہوا, سحر تبھی سے ہے. یہ ہے سحر کی ہسٹری اور جادو کی ہسٹری. کوئی پوچھے کہ جادو کب سے, بولو جب سے آدم دنیا میں آئے تب سے جادو ہے. اچھا, جادو کا اثر کیسے ہوتا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی نے جادو کے اندر اثر ڈالا ہے. جیسے بچھو کے اندر زہر ڈالا ہے, ایسے ہی جادو کے اندر برے اثر ڈال دیے ہیں. جس نے بچھو کے اندر زہر ڈالا ہے, اور زہر نقصان دہ, زہر اثر ہے, ایسے ہی اللہ ہی نے جادو کے اندر اثر ڈالا ہے جس کے اثرات مضر ہیں. جیسے بچھو کے اندر جو زہر ہے اس کے اثرات مضر ہیں اور زہر اللہ ہی نے ڈالا ہے, ایسے ہی جادو کے اندر اثر اللہ نے ڈالا ہے, یہ اثرات مضر ہوتے ہیں لوگوں کے لیے. تو اثر اللہ ہی نے ڈالا ہے جادو میں. اچھا, کوئی جادوگر جادو کرے تو بغیر اللہ کے حکم کے جادو کا اثر پہنچ جائے گا جس کے اوپر جادو کیا جا رہا ہے؟ نہیں. پہلے پارے میں فرمایا گیا وما ہم بضارین بھی من احد الا باذن اللہ. جادو کے ذریعے جادوگر کسی کو ضرر نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو, اللہ کا حکم نہ ہو. تو جادو کی ہسٹری معلوم ہوئی, جادو کے اندر اثر کس نے رکھا یہ بھی معلوم ہوا, اللہ نے رکھا ہے. اچھا, اسی طرح یہ بھی معلوم ہوا کہ جادو کا اثر اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے, بے اذن اللہ ہوتا ہے. نہیں تو جادو جادوگر کرتا رہے, اللہ نہ چاہے تو اثر نہیں ہوتا. تین باتیں معلوم ہوئی. چوتھا سوال, جادو کا اثر کہاں کہاں ہوتا ہے یہ جاننا ضروری ہے. کوئی جادوگر کسی کو اوپر جادو کرتا ہے تو اثر کہاں ہوتا ہے؟ جواب, ایک اثر دماغ کے اوپر ہوتا ہے, ایک اثر آنکھ کے اوپر ہوتا ہے, ایک اثر دل کے اوپر ہوتا ہے, ایک اثر بدن کے اوپر ہوتا ہے. یہ سب ثابت ہے, یہ سب ثابت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر لبید ابن عاصم اس کی بیٹیوں نے جادو کیا تھا, آپ کا بدن متاثر ہو گیا تھا, آپ کے بدن میں تکلیف ہوتی تھی. گویا جادو کا اثر بدن پر بھی ہوتا ہے. اچھا, جادو کا اثر دماغ پر ہوتا ہے. کیسے؟ یخیل الیہ, خیال ہوتا تھا کہ یہ لکڑیاں اور یہ رسیاں سانپ ہیں. خیال کے اوپر, قوت متخیلہ کے اوپر اثر پڑا. اس کا مطلب انسان کے دماغ کے اوپر, انسان کے خیالات کے اوپر جادو کا اثر ہوتا ہے کہ لکڑی کو سانپ سمجھنے لگتا ہے. ہے نا, قرآن نے بتایا کہ جادو کا اثر دماغ پر ہوتا ہے, جادو کا اثر خیال کے اوپر ہوتا ہے, لکڑی کو اور رسی کو سانپ سمجھ لیتا ہے. اثر نہیں ہوا تو لکڑی کو اور رسی کو سانپ کیسے سمجھا اس نے؟ تو ایک تو بدن کے اوپر ہوتا ہے, جیسا کہ حدیث سے معلوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو ہوا, اور دوسرے دماغ کے اوپر اثر ہوا, جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے معلوم ہے کہ سب کو خیال ہوتا تھا کہ وہ رسیاں اور وہ لکڑیاں, لکڑیاں اور رسیاں نہیں بلکہ سانپ ہیں. اور ایک اثر ہوتا ہے آنکھ کے اوپر, وہ بھی یہی بتایا گیا, سحروا اعین الناس, لوگوں کی آنکھوں کے اوپر جادو ہو گیا تھا. آئن, یہ عین کی جمع ہے, عین معنی آنکھ جمع آئن, ان کے
آنکھوں کو سحر زدہ کر دیا گیا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ جس شخص کا دل ایمان اور توحید سے خالی ہو اس سے غلیظ اور اس سے پست چیز دنیا کے اندر نہیں. اب ہمیں آج جادو کے اوپر بحث کرنا چاہ رہے ہیں. جادو کیا ہوتا ہے, جادو کب سے ہے؟ سورہ زاریات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ دنیا میں جتنے بھی رسول آئے ان کی قوم نے ان سے یہ کہا, قالوا ساحر او مجنون, یہ تو جادوگر ہے یا پاگل ہے. جتنے بھی رسول آئے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب سے یہ دنیا بنی ہے, حضرت آدم اس زمین کے اوپر آئے ہیں, ساتھ میں شیطان آیا ہے, تب سے جادو دنیا میں موجود ہے. یہ جادو کی تاریخ ہے. جادو کب سے ہے, جادو کی ہسٹری ہے, جو ہسٹری قرآن نے سورہ زاریات کے اندر بیان کی ہے. ما آتا من قبلہم من رسول اللہ قالوا ساحر او مجنون. سورہ زاریات کی آیت ہے کہ جب بھی کوئی رسول دنیا میں آیا تو اس رسول کی قوم نے یہ کہا کہ یہ جادوگر ہے. اس کا مطلب جب سے رسالت کا اور نبوت کا سلسلہ زمین پر جاری ہوا سحر تبھی سے ہے. یہ ہے سحر کی ہسٹری اور جادو کی ہسٹری. کوئی پوچھے کہ جادو کب سے, بولو جب سے آدم دنیا میں آئے تب سے جادو ہے. اچھا, جادو کا اثر کیسے ہوتا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی نے جادو کے اندر اثر ڈالا ہے. جیسے بچھو کے اندر زہر ڈالا ہے, ایسے ہی جادو کے اندر برے اثر ڈال دیے ہیں. جس نے بچھو کے اندر زہر ڈالا ہے, زہر نقصان دہ, زہر اثر ہے, ایسے ہی اللہ ہی نے جادو کے اندر اثر ڈالا ہے جس کے اثرات مضر ہیں. جیسے بچھو کے اندر جو زہر ہے اس کے اثرات مضر ہیں اور زہر اللہ ہی نے ڈالا ہے, ایسے ہی جادو کے اندر اثر اللہ نے ڈالا ہے, یہ اثرات مضر ہوتے ہیں لوگوں کے لیے. تو اثر اللہ ہی نے ڈالا ہے جادو میں. اچھا, کوئی جادوگر جادو کرے تو بغیر اللہ کے حکم کے جادو کا اثر پہنچ جائے گا جس کے اوپر جادو کیا جا رہا ہے؟ نہیں. پہلے پارے میں فرمایا گیا وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ, جادو کے ذریعے جادوگر کسی کو ضرر نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو, اللہ کا حکم نہ ہو. تو جادو کی ہسٹری معلوم ہوئی, جادو کے اندر اثر کس نے رکھا یہ بھی معلوم ہوا, اللہ نے رکھا ہے. اچھا, اسی طرح یہ بھی معلوم ہوا کہ جادو کا اثر اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے, بےزن اللہ ہوتا ہے, نہیں تو جادو جادوگر کرتا رہے, اللہ نہ چاہے تو اثر نہیں ہوتا. تین باتیں معلوم ہوئی. چوتھا سوال, جادو کا اثر کہاں کہاں ہوتا ہے یہ جاننا ضروری ہے. کوئی جادوگر کسی کو اوپر جادو کرتا ہے تو اثر کہاں ہوتا ہے؟ جواب, ایک اثر دماغ کے اوپر ہوتا ہے, ایک اثر آنکھ کے اوپر ہوتا ہے, ایک اثر دل کے اوپر ہوتا ہے, ایک اثر بدن کے اوپر ہوتا ہے. یہ سب ثابت ہے, یہ سب ثابت ہے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر لبید ابن عاصم اس کی بیٹیوں نے جادو کیا تھا، آپ کا بدن متاثر ہو گیا تھا، آپ کے بدن میں تکلیف ہوتی تھی، گویا جادو کا اثر بدن پر بھی ہوتا ہے. اچھا جادو کا اثر دماغ پر ہوتا ہے، کیسے؟ یخیل الیہ، خیال ہوتا تھا کہ یہ لکڑیاں اور یہ رسیاں سانپ ہیں، خیال کے اوپر، قوت متخیلہ کے اوپر اثر پڑا. اس کا مطلب انسان کے دماغ کے اوپر، انسان کے خیالات کے اوپر جادو کا اثر ہوتا ہے کہ لکڑی کو سانپ سمجھنے لگتا ہے، ہے نا؟ قرآن نے بتایا کہ جادو کا اثر دماغ پر ہوتا ہے، جادو کا اثر خیال کے اوپر ہوتا ہے، لکڑی کو اور رسی کو سانپ سمجھ لیتا ہے. اثر نہیں ہوا تو لکڑی کو اور رسی کو سانپ کیسے سمجھا اس نے؟ تو ایک تو بدن کے اوپر ہوتا ہے، جیسا کہ حدیث سے معلوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو ہوا، اور دوسرے دماغ کے اوپر اثر ہوا، جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے معلوم ہے کہ سب کو خیال ہوتا تھا کہ وہ رسیاں اور وہ لکڑیاں، لکڑیاں اور رسیاں نہیں بلکہ سانپ ہیں. اور ایک اثر ہوتا ہے آنکھ کے اوپر، وہ بھی یہی بتایا گیا، سحرو آیون الناس، لوگوں کی آنکھوں کے اوپر جادو ہو گیا تھا. آیون یہ عین کی جمع ہے، عین معنی آنکھ جمع آیون، ان کے آنکھوں کو سحر زدہ کر دیا گیا تھا. تو ایک اثر اس کا بدن کے اوپر، ایک اثر اس کا دماغ کے اوپر، ایک اثر اس کا آنکھ کے اوپر کی آنکھیں کچھ کا کچھ دیکھنے لگتی ہیں، اور ایک اثر دل کے اوپر. قرآن نے بتایا کہ بنی اسرائیل جو ہے جادو کے ذریعہ میاں بیوی کے درمیان تفریق کر دیتے تھے. میاں بیوی کے درمیان تفریق کب ہوتی ہے؟ جب دونوں کا دل ایک دوسرے سے کھٹا ہو جائے، بیوی شوہر کو نہ چاہے، شوہر بیوی کو نہ چاہے، تو چاہنے کا تعلق دل سے ہے، تو یہ لوگ جادو کر کے میاں بیوی کے درمیان تفریق کر دیتے تھے. اس کا مطلب جادو کا اثر دل کے اوپر بھی ہوتا ہے، دل کھٹا ہو جاتا ہے، بیوی سے جو محبت رہتی ہے نفرت میں بدل جاتی ہے، شوہر کے دل میں بیوی کے تئیں جو محبت رہتی ہے وہ نفرت میں بدل جاتی ہے. اس کا مطلب جادو کا اثر دل کے اوپر بھی ہوتا ہے. اب گن لو، جادو کا اثر بدن کے اوپر، جادو کا اثر آنکھ کے اوپر، جادو کا اثر دماغ کے اوپر، اور جادو کا اثر دل کے اوپر. یہ تمام اثرات جادو کے مرتب ہوتے ہیں، اور یہ سب قرآن سے ثابت ہیں. کیا کیا باتیں معلوم ہوئی؟ جادو کی تاریخ معلوم ہو گئی، جادو کب سے ہے قرآن سے معلوم ہوا، جادو کے اندر اثر کس نے ڈالا؟ اللہ نے ڈالا. جادوگر جب چاہے کسی کو تکلیف پہنچا سکتا، نہ آئے اللہ کا اذن ہونا چاہیے. جادو کے اثرات کہاں کہاں ہوتے ہیں؟ انسان کے بدن کے اوپر، انسان کے دماغ کے اوپر، انسان کی آنکھوں کے اوپر، انسان کے دل کے اوپر. یہ رہا جادو کے اوپر ایک سرسری تبصرہ. اس کے بعد فرعون کہتا ہے کہ ان کو سزا دی جائے، پہلے ٹارچر کیا جائے، اس کے بعد سولی دے دی جائے. دعا کرتے ہیں، کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر. جب ایسی مصیبت کسی مسلمان کے اوپر آ جائے، مومن کے اوپر آ جائے، تو بتایا گیا کہ کیا کیا جائے. کسی مصیبت میں پھنس جائے ناحق تو کیا کرے؟ دعا کرے. بس ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے، اللہ اکبر. کسی مصیبت میں ناحق پھنس جائے، چاہے اس کے اوپر ٹارچر کیا جانے والا ہو، چاہے اسے سولی دی جانے والی ہو، جان سے ہاتھ دھونا پڑے اس کو، ایک ہی طریقہ رہ جاتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ طریقہ بتایا ہے، ایک ہی کام کرنا ہے، بس تم کامیاب ہو جاؤ گے. کیا؟ ایک دعا کرو. وہ دعا جو جادوگروں نے کی ہے، ہے کیا دعا ہے جادوگروں کی؟ اب جادوگر کہاں رہ گئے؟ وہ تو مومن ہو گئے سچے پکے. تو وہ جادوگر جو مومن ہو گئے، اب یہ بولو ان کی دعا کیا ہے؟ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اے اے رب، ہمارے اوپر صبر کو انڈیل دے. یہ نہیں کہا کہ ہمارے اوپر صبر نازل فرما، اس لیے کہ یہاں ربنا افرغ علینا، ایک تو افراغ ہے، افراغ کسے کہتے معلوم ہے؟ یہ سمجھو پانی سے بھری ہوئی ایک بوٹل ہے پوری. اب میں کیا کرتا ہوں؟ پانی کی بھری ہوئی اس بوتل کا ڈاٹ کھول کر کے
پورا کا پورا پانی اڈیل دیتا ہوں لاؤڈ اسپیکر کے ماؤتھ کے اوپر اڈیل، پورا پانی خالی ہو گیا. اب بتاؤ پوری بوتل خالی ہو گئی، یہ جو ہے ماؤتھ ہے جو لاؤڈ اسپیکر کا، یہ پورا بھیگ گیا کہ نہیں؟ اس لیے کہ پورا پانی خالی ہو گیا. افراغ مانے اڈیل دینا، کیا لفظ ہے. تو اے اللہ صبر نازل نہ کر بلکہ صبر کو اڈیل دے کہ سر سے پیر تک صبر میں نہا جائیں. اگر سر سے پیر تک صبر میں نہا گئے تو دنیا کا کوئی ٹارچر ہمیں اپنے موقف سے ہٹا نہیں سکتا. ایک دعا کرو اللہ سے، ربنا افرغ علینا صبرن. اگر دل سے یہ دعا نکلی ہے تو ٹارچر کا کوئی احساس نہیں ہوگا، سولی کا کوئی احساس نہیں ہوگا، یہ بتا دیا گیا ہے. اور یہ بھی دعا کی انہوں نے، اے اللہ موت آ جائے تو اسلام کے اوپر موت دینا، وتوفنا مسلمین، موت آئے تو اسلام کے اوپر موت آئے. انسان کی کامیابی کا راز اسی میں ہے کہ جب تک زندہ رہے ایمان اور اسلام کے اوپر زندہ رہے، موت آئے تو، وفات اس کی ہو تو اسلام کے اوپر ہو. یہ دعا تھی جادوگروں کی. اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات فرمائی جا رہی ہے، ہر بات پیاری ہے، اللہ کی بات ہے نا، اللہ سے اچھی بات کس کی ہو سکتی. وہ پیاری بات کون سی ہے؟ اللہ فرماتا ہے ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی، زمین اللہ کی ہے، زمین اللہ کی، یورثھا من یشاء من عبادی، اللہ اس زمین کا وارث جس بندے کو بھی چاہے بنا دے. یہاں وراثت کا لفظ استعمال ہوا ہے. ایک آدمی مر جاتا ہے، اس کی وراثت کس کو ملتی ہے؟ جو زندہ رہتے ہیں، مستحق وراثت جو ہوتے. ایسے ہی ایک قوم جب ختم ہو جاتی ہے تو اس قوم کی جگہ پر تو دوسری قوم آتی ہے، وہ پچھلی قوم کا وارث ہوتی ہے. اب اللہ فرماتا ہے زمین اللہ کی، اس زمین کا وارث یعنی اس زمین کا اقتدار، اس زمین کی حکمرانی، اس زمین کا استخلاف ایسی قوم کو سونپا جاتا ہے جو پہلی قوم کے مٹ جانے کے بعد آئی ہے، دوسرے نمبر پہ آئی ہے. اب آیت کریمہ ایک اور دیکھو، اگلی، ان یہلک عدوکم ویستخلفکم فی الارض فینظر کیف تعملون. دیکھو پہلی قوم کو ہلاک کر دیا گیا، مٹ گئی پہلی قوم، جو اقتدار میں تھی اس سے اقتدار چھین لیا گیا. اب اس کے بعد دوسری قوم وارث ہو کر کے آ رہی ہے. اللہ دوسری قوم کو جو یہ اقتدار دے رہا کاہے کے لیے؟ پہلی قوم کو مٹا دیا، دوسری قوم کو اقتدار دیا. کیوں؟ فَيَنْزُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، تاکہ وہ دیکھے کہ یہ دوسری قوم عمل کیسا کرتی ہے. یعنی پہلی قوم کی طرح خرمستیوں میں مبتلا ہو کر کے، اقتدار کے نشے میں چور ہو کر کے، ظلم و جبر اور فساد کے اوپر تو اتارو نہیں ہو گئی ہے. اگر یہ قوم بھی پہلے لوگوں کی طرح ظالم رہی، بدمست ہو کر کے اقتدار کے نشے میں لوگوں کے اوپر ظلم کرتی رہی، تو پھر اس قوم کو بھی اقتدار سے ہٹا دیا جاتا ہے اور پھر ایک تیسری قوم لائی جاتی ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے. لہذا جو لوگ اقتدار کے اوپر ہیں، یہ نہ سمجھیں کہ اقتدار برابر ان کے ساتھ رہے گا، نہیں. اللہ اقتدار دیتا ہے تو مقصد کیا ہوتا؟ فَيَنْزُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، وہ دیکھے کہ عمل کیسا کرتے ہو تم. اگر ظلم کرتے ہو تو اقتدار تم سے چھین لیا جائے گا. یہ قانون ہے، اللہ کی سنت جاریہ ہے جو اس کائنات میں، جو اس دنیا میں جاری ہے. اس کے بعد اصحاب سبت کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ یہ قوم تھی دریا کے کنارے. میرا خیال ہے کہ
ایک خلیج تھی خلیج عقبہ، اسی خلیج کے پاس کہیں یہ بستی تھی. اللہ نے اس قوم کو ایک بہت زبردست نعمت عطا فرمائی تھی، چونکہ یہ دریا کے کنارے تھی، ان کی معیشت کا پورا دار و مدار مچھلیوں کے شکار کے اوپر تھا. دریا کے کنارے رہتے تھے، مچھلیوں کا شکار کرتے تھے اور خود استعمال کرتے تھے، باہر سپلائی کرتے تھے، بہت پیسے والے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک حکم نازل فرمایا، کہا کہ سنیچر کے دن شکار نہیں کرو گے، سنیچر کے دن کا، یوم سبت کا احترام کرو گے. کچھ دن تک تو انہوں نے یوم السبت کا احترام کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو آزمائش میں مبتلا کیا. بقیہ چھ دن مچھلیوں کا پتہ ہی نہیں رہتا تھا، سطح سمندر سے مچھلیاں اس طرح غائب ہو جاتی تھی جیسے گدھے کے سر سے سینگ غائب ہو جاتا ہے، کہیں دکھتی نہیں تھی. اور سنیچر کے دن ایسے لوٹتی رہتی تھی ساحل کے اوپر، دیکھ دیکھ کر کے پریشان ہوتا تھا، کتنی بڑی بڑی مچھلیاں ہیں، چھ دن تو دکھائی نہیں دیتی ہیں، ساتویں دن کیا بڑی بڑی مچھلیاں ہیں دکھائی دے رہی. امتحان میں ناکام ہو گئے، انہوں نے پہلے ہیلا کیا، سنیچر کے دن شکار کرنا شروع نہیں کیا، پہلے ہیلے اختیار کیے. ہیلے کیا؟ دریا سے نالیاں بنا کر کے بڑے بڑے گڈھوں ملا کر کے جوڑ دیا. اب جب پانی چڑھتا تو مچھلیاں سنیچر کے دن ان نالیوں میں سے ہو کر کے ان گڈھوں میں آ کر جمع ہو جاتی. ہاں گڈھا بھر گیا، فوراً یہ نالی کو یعنی ان کی واپسی کا راستہ بند کر دیتے، لیکن سنیچر کے دن نہیں پکڑتے تھے، صبح آتے تھے دیکھتے تھے مچھلیاں پکڑ لیتے تھے. اب اللہ والوں نے منع کیا، کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو، سنیچر کے دن مچھلیوں کا شکار کر رہے ہو. کہا کہ غلط بول رہے ہو، سنیچر کے دن ہم مچھلیاں کہاں پکڑتے ہیں، دیکھو اتوار کے دن ہم پکڑ رہے ہیں نا، سنیچر کے دن تو ہم نے مچھلیوں کو ہاتھ نہیں لگایا. کہا کہ اللہ کے قانون میں سرنگ مت بناؤ، اس کے قانون کی اس دھارا اس دفعہ کے اندر سوراخ رکھنا مت پیدا کرو، تم در حقیقت سنیچر کے دن ہی شکار کر رہے ہو. کہا وہ کیسے؟ کہا کہ یہ جو نالیاں ہیں جن میں سے یہ مچھلیاں آتی ہیں تمہارے گڑھوں میں، اگر تم ان کے جانے کا راستہ بند نہ کرو تو ایک بھی مچھلی گڈھے میں نہیں رہے گی، مچھلیاں بھاگ جائیں گی. بند کر دیتے ہو ان کی واپسی کا راستہ، در حقیقت یہ مچھلیوں کا شکار یوم السبت ہی کو ہوا. دو گروہ ہو گئے، ایک گروہ سمجھاتے سمجھاتے عاجز آ گیا، تھک کر بیٹھ گیا، دوسرا گروہ برابر انہیں سمجھاتا رہا. تو پہلا گروہ جو سمجھا سمجھا کر کے ان کو تھک گیا تھا کہ یہ ماننے والے نہیں ہیں، ان کو سمجھانا بیکار ہے، اس گروہ سے بولتا تھا ارے کائے ان کے پیچھے مگج ماری کر رہے ہو، ان کے پیچھے اپنا وقت کیوں ضائع کر رہے ہو، یہ ماننے والے نہیں ہیں، ہم تو تھک ہار کر بیٹھ چکے. تو وہ بولتے تھے دو وجہوں سے ہم برابر سمجھا رہے ہیں ان کو، تھک ہار کر ہم لوگ بیٹھ نہیں رہے، برابر ان کو سمجھا رہے دو وجہوں کی وجہ سے. کیا؟ قالو معذرتن الی ربکم، اپنے رب کے حضور ہم معذرت کر سکے، اس لیے کہ اللہ پوچھ سکتا ہے آخر تک تم نے کیوں نہیں ڈرایا، تھوڑے دنوں تک ڈرا کر کے کیوں خاموش بیٹھ گئے، برابر ڈرانا تھا ان کو، ہو سکتا ہے کہ ہم پکڑ میں آ جائیں قیامت کے دن، لہذا ہم اللہ کے حضور معذرت کی وجہ سے برابر ان کو سمجھا رہے ہیں، تھک ہار کر بیٹھ نہیں رہے. ولعلہم یتقون، اور شاید ہو سکتا ہے سمجھانے کی وجہ سے ان کا دل پھر جائے، پتا نہیں کب یہ ٹرن لے لے اپنی روش سے بات آ جائیں. ان دو وجہوں کی بنا پر ہم برابر ان کو سمجھا رہے ہیں لیکن نہیں مانے وہ. فلما نسوا ما ذکروا به انجینا الذین ینهون عن السوء واخذنا الذین ظلموا بعذاب بئیس بما کانوا یفسقون. یہاں لفظ فسق استعمال کیا گیا ہے، جانتے ہو فسق کسے بولتے ہیں؟ فسق کا مطلب ہوتا ہے، اسی سے ایک لفظ بنا ہے فسیقا، اس بل کو کہتے ہیں چوہے کی جو دو طرف ہو، ایک طرف سے چوہا گھسے اور دوسری طرف نکل جائے، ایسے بل کو فوسقا کہتے ہیں. ایسے ہی فاسق جو ہوتا ہے نا، اس راستے سے گھستا ہے اس راستے سے نکل جاتا ہے،
وہی حال ان لوگوں کا بھی تھا، اسی وجہ سے یہ سکون کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو جب ہمارا عذاب آیا، یعنی ہم نے یہ کہا کہ تم لوگ ذلیل بندر بن جاؤ، تو پوری قوم بندر بنا دی گئی، ان کے چہرے مسخ کر دیے گئے، جیسے انہوں نے اللہ کے قانون کا چہرہ مسخ کیا تھا. وہ لوگ جو برائیوں سے روکتے تھے ہم نے ان کو بچا لیا، فانجین الذین ینہون عن السوء، جو برائی سے روکتے تھے ہم نے ان کو نجات دے دی، بقیہ سارے لوگ بندر بنا دیے گئے. ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو بے نمازی ہے وہ بھی اس عذاب کی لپیٹ میں آ جاتا ہے، اور کچھ سوم و صلات کے بیچارے پابند ہوتے ہیں وہ بھی اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. یہ سمجھ بھی نہیں آیا، عذاب آنا تھا تو بے نمازیوں کے اوپر، بے روزہ داروں کے اوپر آنا تھا، یہ بیچارے نمازی کیسے لپیٹ میں آ گئے، یہ روزہ دار کیسے بے روزہ داروں کے ساتھ لپیٹ میں آ گئے، دونوں کے ساتھ یکساں معاملہ کیسے کیا گیا؟ اس آیت کریمہ میں اس کا جواب ہے. کیا نمازی تو تھے، پرہیزگار تو تھے، لیکن یہ پرہیزگاری ان کی ذات تک محدود تھی، برائی دیکھتے تھے لیکن ٹوکتے نہیں تھے. اب عذاب آیا تو برائی سے روکنے کی، برائی سے نہ روکنے کی وجہ سے اس عذاب کی لپیٹ میں وہ لوگ بھی آ گئے جو نمازی تھے اور پرہیزگار تھے. تو صرف نماز پڑھنا کافی نہیں ہے، صرف روزے رکھ لینا کافی نہیں ہے، پرہیزگار ہونا اور پرہیزگاری کو اپنی ذات تک محدود کر لینا کافی نہیں ہے. عذاب آئے گا تو بچ نہیں سکو گے اس نماز کی وجہ سے، اس روزے کی وجہ سے اور اس پرہیزگاری کی وجہ سے. اگر معاشرے میں برائی ہوتی رہی اور اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہے اور خاموش رہے، برائیوں کو ختم کرنے کے لیے، برائیوں سے روکنے کے لیے تم نے اپنے لب نہیں کھولے، تو جب اللہ کا عذاب آئے گا تو یہ نہیں دیکھتا کہ یہ نمازی ہے، یہ پرہیزگار ہے، یہ روزے دار ہے، یہ دیکھا جائے گا کہ برائی سے روک کون رہا تھا. برائی سے جو روکتا رہے گا اللہ تبارک و تعالی اس کو اس عذاب سے بچا لے گا. یہ اصول بتایا گیا، یہ قانون بتایا گیا اس آیت کریمہ میں. لہذا دیکھو کسی فساد کی لپیٹ میں، کسی عذاب کی لپیٹ میں جب مسلمان آ جائیں، اللہ کے نافرمان آ جائیں اور اللہ کے فرما بردار بھی آ جائیں، تو آپ یہ نہ سوچنے لوگوں کی نافرمانوں کے اوپر عذاب آنا چاہیے تھا، یہ فرما بردار کیسے اس کی لپیٹ میں آ گئے. اس کا مطلب وہاں کچھ کمی تھی، برائی تھی، لیکن مسلمان روکتے نہیں تھے. عذاب دونوں کے اوپر آئے گا، دونوں عذاب سے محفوظ نہیں رہیں گے، نافرمان بھی اور فرما بردار بھی، اگر معاشرے کے اندر برائی دیکھ کر خاموش رہے. اس کے بعد یہودیوں کے بارے میں ایک عجیب بات کہی جا رہی ہے. دیکھو، وَإِسْتَعَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَإِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. اللہ کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے بنی اسرائیل کے بارے میں، یہودیوں کے بارے میں، کہ یہ زمین میں بالا ہو کر کے، سربلند ہو کر کے نہیں جی پائیں گے. زندہ بھی رہیں گے تو کسی کے تحت رہ کر. دیکھو آج امریکہ اور یورپ کے تحت یہ سارے بنی اسرائیل ہیں، اگر یہ لوگ ان کا سپورٹ نہ کریں تو چند ہی دنوں کے اندر اس صفحہ ہستی سے ان کا ناپاک وجود مٹ جائے. یہ صرف دوسروں کی تائید اور دوسروں کی حمایت کی وجہ سے زندہ ہیں، ایک بات تو یہ. دوسری بات، بدماشیاں ابھی اتنی نہیں بڑھی ہیں لگتا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں کہ بڑی بڑی جب برائیاں کریں گے یہ تب ان کے اوپر عذاب آئے گا. اس کا مطلب بدماشیاں ابھی اس حد تک نہیں پہنچی ہیں. جب بدماشیاں اس حد تک پہنچ جائیں گی، اللہ نے فرمایا وَإِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ، ہاں تو پھر عذاب آ جائے گا. اور بدماشیاں اگر ایک دائرے میں ہے تو وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ، تو اللہ مہلت دیتا رہے گا، دوسروں کے تحت رہ لیں زندہ تھوڑے دنوں تک. یہ آیت قرآنیہ ہے جو یہودیوں کے بارے میں ایک عجیب و غریب فیصلہ کر رہی ہے.
اس کے بعد عہد الست کا بیان ہو رہا ہے. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَٰذَا غَافِلِينَ. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کی پشت پر ہاتھ مار کر کے, یہاں دیکھیں ذریت کا لفظ استعمال ہوا ہے, اور کوئی لفظ استعمال کیا جا سکتا تھا. اس سے بعض مفسرین اس طرف گئے ہیں کہ چیونٹیوں کی شکل میں, اس لیے کہ ذر کہتے ہیں چیونٹی کو, چیونٹیوں کی شکل میں, اور اگر اس کو اور کھولا جائے, ذر کے معنی کو اور اسعت دی جائے, تو اگر اس کا ترجمہ اس پر میٹوزووا کر لیا جائے تو کوئی حرج نہیں. اس پر میٹوزووا جرثومِ حیات. اب میں تفصیل کرتا ہوں کہ یہ کیسے ممکن ہوا کہ قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کو حضرت آدم کی پشت سے نکال لیا گیا جرثوموں کی شکل میں. یہ محال اور مستبعد بات نہیں ہے, میڈیکل سائنس نے تو اس کی تائید کر دی ہے. کیا؟ کہ آدمی جب بیوی سے مقاربت کرتا ہے, مجامعت کرتا ہے, تو یک بار کی جو اسپرم کا منی کا اخراج ہوتا ہے وہ کم سے کم 5 ملی لیٹر ہوتا ہے, 5 ml, اور 1 ml اسپرم کے اندر 5 ملین جرثومے ہوتے ہیں, اسپرمیٹوزوواز. اس کا مطلب ایک مرتبہ کے اخراج پر تقریباً 25 ملین اسپرمیٹوزوواز باہر نکلتے ہیں. میڈیکل سائنس نے تو اس بات کی تائید کر دی ہے, ایک مرتبہ میں اگر 25 ملین اسپرمیٹوزوواز جراثی میں حیات نکلتے ہیں تو بتاؤ اس کے بدن میں کتنے قطرات ہوں گے اسپرم کے. اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک انسان کے اندر اتنے جراثی میں حیات ہیں کہ اگر ان سب کو باہر کر لیا جائے تو آدم علیہ السلام سے لے کر کے قیامت تک آنے والے تمام انسان ان جرثوموں سے بن جائیں. لہذا میڈیکل سائنس نے اس بات کی تائید کر دی ہے کہ سچ مچ یہ ممکن ہے, محال اور مستبعد نہیں کہ حضرت آدم کی پیٹھ سے تمام انسانوں کو نکال لیا گیا اور انہیں شعور دیا گیا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعور دے کر کے ان سے پوچھا, ایک عہد اور پیمان لیا, کیا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. ہم سب نے, آپ بھی موجود تھے, ہم بھی موجود تھے, جو یہاں موجود ہیں سب تھے, سب نے کہا تھا, قالو بلا, کیوں نہیں آپ ہمارے رب ہیں. تو کیا یک بارگی قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کو حضرت آدم کی پشت نکال لینا ممکن ہے؟ میڈیکل سائنس نے اس بات کو ممکن کہا ہے. دوسرا سوال یہ ہوتا ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے عہد الست میں ایک عہد و پیمان لیا تھا, وہ عہد و پیمان تو ہم کو یاد نہیں. جواب اس کا یہ ہے, یاد اس وجہ سے نہیں ہے کہ اگر یاد ہوتا تو پھر امتحان کہاں رہتا. اگر کوئی آدمی قبر کے اندر کسی مردے کو زندہ دیکھ لے, گناہ کرے گا وہ؟ قطعاً نہیں. وہ عہد, وہ پیمان جو ہم نے عہد الست میں کیا تھا, اگرچہ ہمارے شعور کی سرحد پر نہیں ہے, شعور کی سرحد سے نیچے لاشعور کے اندر وہ موجود ہے, لاشعور کے اندر موجود ہے. اگر شعور کی سطح پر ہوتا تو امتحان نہیں رہ جاتا نا, پرچہ آؤٹ ہو جاتا, اور جب پرچہ آؤٹ ہو جائے تو امتحان کا کوئی مقصد نہیں رہ جاتا. انسان کے شعور میں نہیں, لاشعور میں, جس کو فرائیڈ نظریہ, فرائیڈ کا نظریہ لاشعور جنہوں نے پڑھا ہے وہ جانتے ہیں کہ ایک درجہ ہے شعور کا اور ایک درجہ ہے لاشعور کا, ایک ہے کانشنس کا اور ایک ہے سب کانشنس کا. تو کانشنس کے ساتھ ہم نے وہاں عہد و پیمان کیا تھا, بس اتنا ہوا ہے کہ وہ عہد و پیمان آپ کے سب کانشنس میں ہے. اگر کانشنس میں ہوتا, شعور میں ہوتا, تو پھر امتحان کا کوئی مطلب نہیں ہوتا, امتحان کا مقصد فوت ہو جاتا. آج وہ پیمان ہمارے دل میں ہے, ہمارے دماغ میں ہے, ہمارے لاشعور میں ہے, تبھی ہم جانتے ہیں کہ ہم کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے, وہی کھلاتا ہے, وہی پلاتا ہے. اٹھو اٹھو اٹھو, تم یہ ڈسٹرب کر رہا ہے بچہ, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہاں مت لائے کروں لوگوں کو. تو یہ دوسرا سوال تھا جس کا جواب میں نے دیا کہ اگر
وہ عہد و پیمان ہم نے کیا تھا تو عہد و پیمان ہمیں کی یاد نہیں، وہ عہد و پیمان ہمارے شعور سے ہمارے لاشعور میں بند کر دیا گیا ہے. یہ ہے، یاد ہوتا تو امتحان کا مقصد فوت ہو جاتا. یہ جواب اس کے بعد ایک بڑی عجیب بات فرمائی جا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو اپنا کلام دیا، اپنی آیتیں دی، لیکن آدمی ان آیتوں سے اعراض کرے تو اس کی مثال کیسی ہے؟ وَتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا وَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَى. کیا بات! فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ. آپ اس آدمی کی خبر بیان کر دیجئے لوگوں کے سامنے جس کو ہم نے اپنی آیتیں دیں لیکن اس سے وہ نکل گیا. اگر ہم چاہتے تو اس کلام کی وجہ سے اس کو ہم بلند کرتے. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَا بِهَا، وہ کلام جو ہم نے اسے دیا تھا اگر اس کلام کو لیتا، وہ اس کے اوپر عمل کرتا تو ہم اس کو اس کلام کی وجہ سے بلند کرتے، لیکن اس کلام کی اس نے قدر نہیں کی، زمین کی طرف مائل ہو گیا. اے دیکھو، ایک ہے لَرَفَعْنَا، رفع کا تعلق بلندی سے ہے، وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، زمین کا تعلق پستی سے ہے. تو بجائے بلند ہونے کے اگر کلام کو مان لیتا تو کلام اوپر سے آیا اس کو بلند کرتا، لیکن بجائے بلندی پانے کے وہ زمین کی طرف جھک گیا، پستی کی طرف جھک گیا. تو اس کی مثال کتے کسی ہو گئی. کتا دیکھو کبھی بخط مستقیم سر اٹھا کر نہیں چلتا، ایسے سر اٹھا کر نہیں چلتا. کبھی دیکھا ہے آپ نے کتا کبھی بھی بخط مستقیم سر اٹھا کر نہیں چلتا، بلکہ ہمیشہ وہ سر جھکائے چلتا ہے، پاک اور ناپاک چیزوں کو سونگتا ہوا آگے بڑھتا رہتا ہے، یہ دیکھتا رہتا ہے کہ کہیں کوئی کھانے کی چیز مل جائے. اس کا مطلب اس کی رہبر اس کی آنکھ نہیں، اس کی رہبر اس کی ناک ہے. اگر اس کی رہبر اس کی آنکھ ہوتی تو بخط مستقیم سر اٹھا کر چلتا، وہ نظریں جھکا کر چلتا ہے، زمین کی طرف دیکھ کر چلتا ہے، ناک سے سونگتا رہتا ہے. اس کا مطلب اس کی رہنما، اس کی رہبر اس کی آنکھ نہیں بلکہ اس کی ناک ہے، سونگتا رہتا ہے، آگے دیکھتا ہی نہیں. اور ناپاک پاک دونوں چیزوں کو سونگتا رہتا ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی قدر نہ کرنے والے کتے جیسے ہو جاتے ہیں، پاک و ناپاک کو کچھ نہیں دیکھتے، بس کھانے کی چیز مل جانی چاہیے، چاہے پاک ہو چاہے ناپاک ہو. جیسے کتا، پاک مل جائے تو ٹھیک ہے، ناپاک مل جائے تب بھی ٹھیک ہے، حلال گوشت مل جائے تب بھی ٹھیک ہے، ناپاک گوشت مل جائے تب بھی ٹھیک ہے. کیا زبردست مثال ہے! اور آگے ایک مثال اور دی جا رہی ہے، وَإِن تَتْرُكُوا يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكُوا يَلْهَثْ. پیٹ بھر کھانا کھلا دو تب بھی زبان لٹکائے رہتا ہے، ہانپتا رہتا ہے، اور بھوکا رہے تب بھی زبان لٹکائے رہتا ہے، ہانپتا رہتا ہے. یعنی بالکل دنیا دار ہو جاتا ہے، ہوس پرست ہو جاتا ہے اور زر پرست ہو جاتا ہے، ہمیشہ اس کی زبان لٹکی رہتی ہے، کبھی اس کا پیٹ نہیں بھرتا. کتنی اچھی مثال دی گئی! یہ کلام الہی کا خاصہ ہے. ایسی مثالیں صرف آسمانی کتابوں میں ملیں گی آپ کو. اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے، وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اللہ کے اسما میں الحاد کرتے ہیں. یہ الحاد فی الاسما کسے بولتے ہیں؟ اللہ کے ناموں میں الحاد کرنا. ذرا غور سے سنو، بہت اہم چیز ہے یہ، اللہ کے اسما میں الحاد کرنا. ایک تو اللہ کی صفات دوسروں پر چسپاں کر دینا، جیسے یا علی مشکل کشا. اب دیکھیں، مشکل کشا، مشکل کو دور کرنے والا تو اللہ ہے، یہ صفت بندے سے منسوب کر دی، یہ الہاد فی الاسماء ہے. یا غوث اعظم، چلیے جناب، مدد کو پہنچنے والا ہمارا فریاد رس اللہ ہے، غوث اللہ ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف اس صفت کو منسوب کر دیا گیا، وہ غوث ہو گئے. یا دستگیر، ارے دستگیر، ہاتھ کو پکڑنے والا، ہاتھ کو پکڑنے والا تو اللہ ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف اس صفت کو منسوب کر دیا گیا. یہ الحاد فی الاسماء ہے، کہا گیا چھوڑ دو ان کو. اور الحاد فی الاسماء
کی ایک قسم اور ہے، وہ قسم ہے کہ اللہ کے جو نام اسماء اور صفات ہیں ان کو آدمی بدل دے، بدل کر کے کسی کی طرف منسوب کر دے. جیسے اللہ کی ایک صفت ہے عزیز، مشرکین نے کیا کیا، اس کو بدل کر کے عزا اپنی ایک دیوی کا نام رکھ دیا. اللہ کا ایک نام ہے اللہ، اس کا نام ہے، بدل کر کے لات رکھ دیا. لات یہ ان کا ایک معبود ہے، لات جس کی پوجا کرتے تھے. تو اللہ کے نام کو بدل کر کے غیر اللہ کا نام رکھ دینا، جیسے اللہ کو بدل کر کے لات بنا دیا گیا، اس کی ایک صفت عزیز کو بگاڑ کر کے عزا بنا دیا گیا، یہ بھی الحاد فی الاسماء ہے. اسی طریقے سے الحاد فی الاسماء کی ایک قسم اور بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کو ایسے ناموں سے پکارنا جو خلاف آدم ہے. مثلا کہنا یا الہ القردا، اے بندروں کے معبود، اے بندروں کے پیدا کرنے والے. بندروں کا پیدا کرنے والا تو ہے، لیکن اس وصف سے پکارنا چونکہ خلاف ادب ہے، بندروں کے پیدا کرنے والے، حالانکہ بندروں کا پیدا کرنے والا ہے وہ، لیکن اس وصف سے اس کو دعا میں پکارنا یہ خلاف ادب ہے. لہذا یہ بھی الحاد فی الاسماء کے دائرے میں آتا ہے. الحاد فی الاسماء کی ایک اور قسم ہے، کہ قرآن اور حدیث میں جو نام نہیں ہے وہ نام رکھنا، اس نام سے اللہ کو پکارنا. جیسے کہنا خدا، یہ فارسیوں نے یہ نام اللہ کا رکھا ہے خدا. آتش پرستوں نے ایک نام رکھا اہرمن، ایک نام رکھا یزدان. غیر مسلموں نے رکھ دیا بھگوان، ایک نام رکھ دیا ایشور. عیسائیوں نے نام رکھ دیا گاڈ. یہ بھی الحاد فی الاسماء. اسی طریقے سے الحاد فی الاسماء کی ایک قسم اور بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کو کسی سے مشابہ کرنا، تشبیہ دینا، وہ ایسا ہے، یہ بھی الحاد فی الاسماء ہے. الحاد فی الاسماء کی ایک اور قسم ہے کہ اللہ کی صفات کا انکار کر دینا، کہ اللہ کی کوئی صفت ہے ہی نہیں. معطلہ ایک فرقہ گزرا ہے جو اللہ کی صفات کا انکار کرنے والا تھا. تو وذر الذین یلحدون فی اسمائہ، الحاد فی الاسماء کے دائرے میں یہ تمام کی تمام شقیں آ گئیں. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے یہ بیان فرمایا کہ وہی ذات ہے جس نے تم کو نفس واحدہ سے پیدا کیا ہے. اس کے بعد کلام فرد سے جنس کی طرف منتقل ہو گیا ہے، کہ انسان پہلے خطاب آدم سے تھا فرد سے، اس کے بعد خطاب فرد سے جنس کی طرف منتقل ہوا، کہ انسان یہ خواہش کرتا ہے کہ میرے یہاں بچہ پیدا ہو جائے. اچھا، جب استقرار حمل ہو جاتا ہے تو اب دعا کرتا، پہلے دعا کیا کرتا تھا، اللہ کوئی اولاد دے دے. اب جب استقرار حمل ہو گیا تو اب کیا دعا کرتا، اے اللہ اولاد دینا تو بیٹا دینا، اولاد دینا تو بیٹی دینا، ایسا. اور بیٹا ہو یا بیٹی ہو، ذرا صالح ہو. صالح کا مطلب چنگا، بھلا چنگا، صحت مند، بیمار نہ پیدا ہو. فلما آتاہما صالحا جعل لہ شرکا فیما آتاہما. اچھا، اب بچہ جب پیدا ہوا تو اب کیا کرتے ہیں، اس کا نام پیر بخش رکھ دیتے ہیں، اس کا نام حسین بخش رکھ دیتے ہیں، اس کا نام علی بخش رکھ دیتے ہیں، اس کا نام کچھ اور رکھ دیتے ہیں. یعنی یہ پیر نے بخشا ہے، یہ حسین نے بخشا ہے، یہ علی نے بخشا ہے، اس طریقے کے نام رکھ دیتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے یہ بندہ کیسا ہے، دیا میں نے، مانگا مجھ سے، حمل ٹھہر گیا، پھر کہا کہ بھلا چنگا بچہ پیدا ہو، وہ بھی پیدا ہوا، تو سب کچھ میں نے دیا، منسوب کر دیا غیروں کی طرف، یہ میرا بندہ کیسا. اس کے بعد بت پرستی کی تردید میں دو باتیں کہی جا رہی ہیں، کہ بت پرست جو ہوتے ہیں ان کے معبود دو قسم کے ہوتے ہیں، یا تو ہستیاں ہوتی ہیں، زندہ یا مردہ انسان ہوتے ہیں،
یا کوئی جانور ہوتا ہے، وہ ہستیاں ہوتی ہیں. اچھا، اور ایک اسٹیچوز ہوتے ہیں، بے جان ہوتے ہیں، ایک جاندار ایک بے جان. اللہ تبارک تعالیٰ نے دونوں کا رد فرماتے ہوئے کہا کہ جہاں تک ہستیوں کی بات ہے، زندہ انسان چاہے وہ بڑے بزرگ ہی کیوں نہ ہو، ولی ہی کیوں نہ ہو، نبی ہی کیوں نہ ہو، رشی منی ہی کیوں نہ ہو، کوئی بابا ہی کیوں نہ ہو، ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم، جن کو تم اللہ کو چھوڑ کر کے پکارتے ہو یہ تمہاری طرح بندے ہیں. یعنی یہ ہستیاں جن کو تم پوج رہے ہو تو اللہ کے بندے تھے، اور جو بندے ہوتے ہیں وہ معبود نہیں ہو سکتے. عبد اور معبود میں بہت فرق ہوتا ہے. یہ بندے تو ہستیوں کو معبود بنایا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح رد کیا کہ وہ ہستیاں وہ معبود نہیں ہیں، وہ اللہ کے بندے ہیں، وہ تمہاری طرح. اور یہ جو اسٹیچوز ہیں ان کو تم نے معبود بنا لیا ہے، اور تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ اس میں بھگوان پرویش کر جاتا ہے، اللہ حلول کر جاتا ہے، ایسا تم سمجھتے ہو. تو اگر ایسا ہے تو الہم ارجل یمشون بیا، پیر ہیں کیا؟ پیر تو ہیں، چلتے ہیں، یہ آنکھیں ہیں دیکھتے ہیں کیا، یہ کان ہیں سنتے ہیں کیا، ہاتھ بنے ہوئے پکڑتے ہیں کیا؟ جب یہ کچھ کر ہی نہیں سکتے تو یہ معبود کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس طرح دونوں قسم کے معبودوں کا رد کر دیا گیا، چاہے وہ ہستیاں ہوں چاہے وہ اسٹیچوز ہوں. اس کے بعد یہ فرمایا گیا خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو، سب کے لیے قانون ہے. بتایا گیا کہ ان کو معاف کر دو، خذ العفو، بدلہ لینے کی اجازت ہے لیکن معاف کر دو تو یہ تمہاری اعلیٰ ظرفی. خذ العفو، ان کو معاف کر دو، یعنی انتقام مت لو. کہتے ہیں نا اینٹ کا جواب پتھر سے دینا غلط ہے، بدلہ لینا ہو تو اتنا ہی لے لو، لیکن اگر معاف کر دو یعنی انتقام مت لو، بدلہ نہ لو، چاہے وہ مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو، تو یہ تمہاری اعلیٰ ظرفی ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا حکم ہے. وامر بالمعروف، بھلائی کا حکم دیتے رہو، یعنی بدی کا بدلہ بدی نہیں ہے، بدی کا بدلہ نیکی ہے. کوئی تمہارے ساتھ برائی کرے تو اس کے ساتھ نیکی کرو، تمہارا دوست بن جائے گا، یہ قانون بتایا گیا. اور تیسرے وارث عن الجاہلین، جاہلوں سے اعراض کرو، یعنی الگ مت ہٹ جاؤ، نرمی سے اور پیار سے ان کو سمجھاؤ. یہ تبلیغ کرنے والوں کے لیے، مبلغین کے لیے ایک بہترین ضابطہ بتا دیا گیا ہے. مفسرین نے یہ کہا ہے کہ جہاں اس قسم کے اخلاق فاضلہ کی قرآن حکیم میں تعلیم دی گئی ہے، ایک عجیب بات ہے کہ وہاں شیطان کا اور اس کی چونک کا ذکر کیا گیا ہے، چونک مارتا ہے. جہاں اخلاق فاضلہ کی معاف کر دو، جاہلوں سے اعراض کرو، بدلہ مت لو، انتقام مت لو، معاف کر دو وغیرہ، وہاں شیطان کے چونک کا ذکر ہے. کیا؟ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، کہ جب تم میں سے کسی کو شیطان چونک مارے تو فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ شیطان کو انسانی جھگڑوں سے بڑی دلچسپی ہے، جہاں اس طریقے کی بات آتی ہے فوراً آ دھمکتا، ارے بدلہ لینا چاہیے تھا نا، کائے کو رک گیا، چوڑیاں پہن رکھی ہے کیا تو نے، ایسے چونک مارتا ہے. اس کو انسانی جھگڑوں سے بہت دلچسپی ہے، لہذا اس طریقے کا جذبہ، اس طریقے کا احساس دل میں پیدا ہو تو کہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ بدلہ اور انتقام لینے کی بات جو شیطان جو ڈال رہا ہے ہمارے دل میں، اللہ کی پناہ چاہ لو، یہ شیطان کی طرف سے. اس کے بعد تسبیح کا، اللہ کے ذکر کا طریقہ بتایا جا رہا ہے اور وقت بتایا جا رہا ہے. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَزَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ. بتایا گیا کہ اللہ کے ذکر کا سب سے بہترین وقت کیا ہے؟ صبح اور شام. اس کا مطلب یہ ہے صبح کے وقت اور شام کے وقت اللہ کی خاص رحمتیں نزول کرتی ہیں. یہ دو وقت اللہ کے ذکر کے، غدو اور آصال، صبح اور شام. صبح اور شام تسبیح کرنا چاہیے، ذکر کرنا چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ کا. اس کا مطلب اس دنیا کی طرف اللہ کی رحمتیں خاص طور پر متوجہ ہوتی ہیں ان دونوں اوقات میں. ذکر کیسے کرنا چاہیے؟ دل میں. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، دل میں ذکر. کیسے؟ زبان سے بھی بولو لیکن ساتھ میں تضرع ہونا چاہیے. تضرع کا مطلب